1 लाख साल पहले ज़मीन इंसानों से खाली नहीं थी। दर हकीकत नई उभरती हुई इंसानी अनवा पूरी कुरे अर्ज़ पर फैली हुई थी और अफ्रीका के बंजर इलाकों से कई नए घरों की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह हिजरत कर रही थी। साइंसदानों का मानना है कि इस ज़मीन पर इंसानी पीढ़ी का वजूद ज़्यादा पुराना नहीं है। इंसानी वजूद इस धरती पर 2 से 3 लाख साल पहले नमूदार हुआ था। अगर हम इंसानी ज़िंदगी की तारीख का मवाजना डायनासॉर्स से करें, डायनासॉर्स ने इस ज़मीन पर तकरीबन 20 करोड़ सालों तक राज किया है। लेकिन कुदरत का एक कानून है कि कोई भी नस्ल या स्पीशीज़ लामहदूद मुद्दत के लिए ज़िंदा नहीं रह सकती। इस कायनात में वक्फे वक्फे से तबाही आती रहती है, ज़मीन की जोग्राफियाई सूरत हाल बदलती रहती है और नई पैदाइश व तामीर का सफ़र चलता रहता है। लेकिन इस कायनात में नई चीज़ की पैदाइश या तामीर से पहले पुरानी चीज़ों का खात्मा ज़रूरी होता है। जब 6.5 करोड़ साल पहले एक एस्टेरॉयड के टकराने से ज़मीन पर 20 करोड़ सालों से राज करने वाले डायनासॉर्स की नस्ल इस धरती से हमेशा के लिए ख़त्म हुई। इस तबाही ने तामीर सरे नौ का काम किया। भले ही इस तबाही से डायनासॉर्स का खात्मा हो गया हो, लेकिन डायनासॉर्स के खात्मे ने एक नई नस्ल को आगे बढ़ने का मौका फराहम किया। वो नस्ल मैमल्स की थी। आज हम अपने आस पास में ज़्यादातर मैमल्स को ही देखते हैं। हम खुद इंसान भी मैमल्स ही हैं जिन्हें आगे बढ़ने का मौका डायनासॉर्स के खात्मे के बाद मिला। ये कहना बिल्कुल ही गलत नहीं होगा कि अगर डायनासॉर्स का खात्मा ना होता तो आज हम इंसानों का वजूद भी ना होता। वक्त के साथ साथ ज़मीन की गहराई में दफन गुज़रे माजी के वाक़यात मिलते रहते हैं जो ज़मीन के माजी के दौर को उजागर करते हैं। आज के वक्त में हम इंसानों ने इतना तरक्की कर ली है कि हम चांद पर कदम रखने के करीब हैं, लेकिन फिर भी हमारा इल्म इतना महदूद है कि ज़मीन के गुज़रे हुए माजी के बारे में हम कुछ भी नहीं जानते। आप यकीनन सुन के चौंक उठेंगे अगर मैं कहूँ कि माजी में ज़मीन पर हमसे भी ज़्यादा ज़हीन इंसानी तहजीब रिहाइश पजीर रही हैं, या फिर मैं कहूँ कि ज़मीन पर 20-20 फीट कद के मालिक अजीम इंसान भी रह चुके हैं। ये मैं खुद से नहीं कह रहा, बल्कि ज़मीन की गहराइयों से मिले इंसानी ढांचे और वाक़यात बताते हैं। मैं हूँ मीर तारिक और आप देख रहे हैं मुनफिद थॉट्स यूट्यूब चैनल। साल 1950 में अमेरिकी फ़ौज की एक टीम ने ग्रीस में 18 फीट लंबे इंसानी ढांचे की दरियाफ्त की और अलास्का में एक इंसान की खोपड़ी मिली जिसका सर सिर्फ 3 फीट का था। इसी तरह साल 1993 में मंगोलिया में खुदाई के दौरान वहां के मजदूरों को एक इंसानी ढांचा मिला जिसकी लंबाई 20 फीट से भी ज़्यादा थी। जब इन ढांचों पर रिसर्च की गई और कार्बन डेटिंग से उनकी उम्र मालूम की गई तो मालूम हुआ कि ये ढांचे 1,25,000 साल से भी ज़्यादा पुराने हैं। इन ढांचों से ये भी जाहिर होता है कि या तो इस वक्त एक नॉर्मल इंसान की लंबाई 20 फीट हुआ करती थी या फिर उस वक्त राक्षसों का राज चलता था। अगर मैं मजहबी किताबों की बात करूं तो उनमें भी बड़े बड़े कद्दावर लोगों का जिक्र मिलता है। मिसाल के तौर पर इस्लामी तालीमात में यह मिलता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का कद 60 हाथ जितना था। साल 1935 में हांगकांग में खुदाई के दौरान एक इंसानी दांत मिला जिसकी लंबाई आम इंसानी दांत से 5 गुना ज़्यादा थी। इन तमाम चीज़ों से एक बात साबित होती है कि माजी में ज़मीन पर अजीम इंसानों का राज चलता था। अगर हम ज़मीन पर बनी कदीम इमारती ढांचों को देखें तो वो अपने अंदर बहुत से पुरअसरार सवालों को दबाए बैठी हैं। अगर हम आज के वक्त में अपनी जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से उनके जैसी इमारतें बनाने का सोचें तो शायद ये काम इतना आसान नहीं होगा। फिर भी हज़ारों साल पहले उन्होंने इतनी बड़ी बड़ी इमारतें बनाई, वो भी बिना किसी तकनीकी मदद के। इस बात पर यकीन करना मुश्किल हो जाता है। लबनान में एक बाल्बिक नाम का मंदिर मौजूद है। इस मंदिर में मौजूद पत्थर इतने बड़े और भारी हैं कि एक आम इंसान इसे हिला भी नहीं सकता। इस मंदिर के वस्त में लगे एक पत्थर का वजन तकरीबन 800 टन है। ये पत्थर इतनी उम्दा मुहारत से लगाए गए हैं कि इनके ज्वाइंट्स के दरमियान एक ब्लेड को भी नहीं घुसाया जा सकता। इन पत्थरों का वजन इतना है कि अगर 35,000 लोगों का मजमा यक वक्त
ایک پتھر کو اٹھانے کی کوشش کرے تو تب جا کے وہ اس پتھر کو اٹھا پائیں گے۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اتنی بڑی اور کشادہ عمارت کو کس نے اور کیوں بنایا ہوگا؟ کیا ان کے پاس اتنے بڑے بڑے پتھروں کو اٹھانے کے لیے کوئی ٹیکنالوجی تھی؟ اس کا جواب یہی ہو سکتا ہے کہ وہ عظیم انسان خود ہی اتنے ذہین و فطین اور طاقتور تھے کہ انہوں نے بنا کسی ٹیکنالوجی کے اتنے بڑے مندر کو بنا دیا۔ اسی طرح اگر ہم ایسٹر آئی لینڈ کی بات کریں تو وہاں قدیم طرز کی بڑی بڑی مورتیاں موجود ہیں۔ یہ مورتیاں اتنا مضبوط ہیں کہ اگر ان پر وزنی ہتھوڑے سے وار کیا جائے تو ان پر ذرا بھی خروچ نہیں آئے گی۔ سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ ان مورتیوں میں موجود پتھروں کی ایسٹر آئی لینڈ کے پتھروں سے کوئی مماثلت نہیں ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ان بڑی بڑی مورتیوں کو کہیں اور بنایا گیا تھا اور پھر یہاں لایا گیا تھا۔ لیکن ان مورتیوں کو یہاں کیوں لایا گیا تھا اور سب سے اہم بات کیسے لایا گیا تھا؟ یہ بھی پررسا سوالات ہیں۔ میکسیکو شہر سے 31 میل کی دوری پر ایک قدیم عمارت موجود ہے جسے سٹی آف گاڈ بھی کہا جاتا ہے۔ اس عمارت کی سب سے پراسرار بات یہ ہے کہ اس عمارت میں بڑے بڑے پتھروں سے ہمارے سولر سسٹم کو نقش کیا گیا ہے، جس میں سورج سمیت سارے سیاروں کو نقش کیا گیا ہے۔ حیران کن بات یہ ہے کہ اس میں پلوٹو سیارے کو بھی نقش کیا گیا ہے، جسے ہم انسانوں نے 18 فروری 1930 کو دریافت کیا تھا۔ پلوٹو ہم سے اتنا دور ہے کہ اسے بنا ٹیلیسکوپ کے دیکھنا ممکن ہی نہیں۔ اس بات سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ماضی میں لوگ صرف قادور اور طاقتور نہیں تھے، بلکہ وہ ہم سے زیادہ ذہین و فطین بھی تھے، جنہیں سائنس اور فلکیات کا علم بھی تھا۔ اب ہم چاہے قدیم اسٹون ہنج کی بات کریں یا نازکا لائنز یا پھر مصر کے پیرامڈز کی بات کریں تو یہی سوالات جنم لیتے ہیں کہ ان کو بنانے والے کون تھے اور ان کو بنانے کا مقصد کیا تھا۔ ان سوالوں کے جواب تو شاید ممکن نہیں، لیکن ان قدیم عمارتوں کے فن تعمیر کو دیکھ کر ہم یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ ہم سے پہلے اس دھرتی پر نہایت عظیم، طاقتور اور ذہین و فطین لوگوں نے راج کیا۔ سال 2017 میں پین اسٹیٹ یونیورسٹی کے ایک پروفیسر نے دعویٰ کیا کہ اس بات کے چانسز زیادہ ہیں کہ انسانوں سے پہلے کوئی ذہین تہذیب اس دھرتی پر ضرور رہی ہوگی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم انسان زمین پر لاکھوں سالوں سے ہیں، مگر خدائی سے ملنے والے تمام قسم کے قدیم ہتھیار کئی ہزار سال پرانے ہیں۔ ہم تو اپنے آباء و اجداد کی تاریخ کو کچھ ہزار سالوں سے زیادہ نہیں دیکھ پا رہے، تو ہم لاکھوں کروڑوں سال پہلے زمین پر راج کر چکی ذہین و فطین تہذیب کے بارے میں کیسے کچھ بتا سکتے ہیں؟ دراصل زمین پر وقت کے ساتھ ساتھ تباہی آتی رہتی ہے، جیسے ایسٹرائڈ کا ٹکرانا، کہکشاں سے پتھروں کا طوفان آنا، آتش فشاں کا پھٹنا، بڑے پیمانے پر زلزلے کا آنا، سونامی کا آنا وغیرہ۔ یہ تمام تباہ کن واقعات زمین کی پرتوں اور اس کی جغرافیائی ڈھانچے کو الٹ پلٹ کر کے رکھ دیتے ہیں۔ مطلب کہ اس طرح کی تباہی میں نیچے کی زمین پھٹ کر اوپر آ جاتی ہے اور اوپر کی پرت نیچے دب جاتی ہے۔ اس طرح زمین پر رہنے والی تہذیبوں کے واقعات، شواہد اور ڈھانچے بھی زمین کی گہری پرتوں میں دب کر رہ جاتے ہیں، اور اس طرح زمین کی جغرافیائی ساخت ہمیشہ بدلتی رہتی ہے۔ مثال کے طور پر جہاں آج زمین ہے وہاں کبھی سمندر بہا کرتا تھا، اور جہاں آج سمندر ہے وہاں کبھی کوئی پہاڑ ہوا کرتے تھے۔ شاید اسی وجہ سے ماضی میں موجود زمین پر راج کر چکی تہذیبوں کے ثبوت ہمیں نہیں مل پاتے۔ یہ ایسے ہے جیسے کہ آج ہماری زمین پر کوئی بڑی تباہی آ جائے اور اس میں تمام انسانی نسل ختم ہو جائے، تو کچھ لاکھ سال بعد ہم انسانوں کے دھرتی پر موجود ہونے کے زیادہ تر نشانات مٹ جائیں گے، اور کروڑوں سال بعد ہماری موجودگی کا کوئی بھی ثبوت نہیں بچے گا۔ جب کروڑوں سال بعد زمین پر کوئی ذہین تہذیب پروان چڑھے گی تو انہیں ہماری موجودگی کے کوئی شواہد نہیں مل پائیں گے۔ انہیں کبھی بھی معلوم نہیں ہو پائے گا کہ زمین پر کبھی انسانوں کے روپ میں ایک انٹیلیجنٹ تہذیب رہا کرتی تھی۔ لیکن یہاں ایک اور سوال جنم لیتا ہے کہ ہمیں کروڑوں سال پرانے ڈائناسورز کے ڈھانچے تو ملے ہیں، اگر کروڑوں سال پہلے زمین پر کوئی ذہین تہذیب راج کرتی تھی تو ہمیں ان کے بھی ڈھانچے یا کوئی ثبوت ضرور ملتے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ ڈائناسورز نے زمین پر تقریباً 20 کروڑ سال تک راج کیا ہے۔ اتنے لمبے عرصے میں ان گنت ڈائناسورز پیدا ہوئے ہوں گے اور مرے بھی ہوں گے۔
لیکن ہمیں پوری زمین میں سے تقریباً 100 کی تعداد میں ڈھانچے ملے ہوں گے، تو باقی کے ڈھانچے کہاں گئے؟ تو ہو سکتا ہے کہ جس طرح ہم انسانوں کی تاریخ 3 لاکھ سال پرانی ہے، جو ڈائناسورز کے مقابلے میں بہت چھوٹی مدت حیات ہے، تو یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ ماضی میں جو ذہین تہذیب رہی ہوگی ان کی مدت حیات یعنی لائف ٹائم چھوٹا رہا ہوگا، اور ان کے رہنے کے تمام شواہد زمین میں یا کسی سمندر کی تہ میں چھپے پڑے ہوں گے۔ ہمیں ماضی کے جیون کے جتنے بھی ثبوت ملے ہیں، وہ چاہے 3 فٹ کی کھوپڑی ہو یا 20 فٹ کا انسانی ڈھانچہ ہو، یہ سب اس طرف اشارہ کرتے ہیں کہ زمین پر کبھی ایک عظیم تہذیب وجود میں تھی۔ نیچر زمین کو ہمیشہ بدلتی رہتی ہے، اور زمین پر موجود زندگی کے روپ بھی بدلتے رہتے ہیں، اور مستقبل میں بھی لامحدود مدت تک ایسا چلتا رہے گا۔ آج ہم انسان کہکشاؤں میں زندگی کو ڈھونڈنے میں لگے ہوئے ہیں، جبکہ ہم اپنے ماضی کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتے۔ امید ہے کہ مستقبل میں ہمارے علم کا احاطہ اتنا بڑھ جائے گا کہ ہم اپنے ماضی کو بھی جان سکیں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔